منیر الدین اور محمود نساء کے جانے والی اور تمام گھر والوں کے جانے سے 100 روپے آیا ہے اللہ رب العزت کی تمام گناہ سکاروں کو معاف کر دے۔ اکثر انصاری بڑا کے جانے سے 100 روپے آیا بابا ان کو پنج کو قبول مقبول عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت کے پاک رحمت کی سب سے بڑا فرمان ہے۔